السلام علیکم ناظرین، بیابانی بی این ٹی نیوز چینل میں آپ سبھی کا استقبال ہے۔ عربین کے خصوصی جھلکیاں، پرانے شہر حیدرآباد سے علی جا کوٹلہ سفینہ ہوٹل نزد بی بی بازار۔ عربین کے اہم موقع پر پولیس کے بھاری بندوبست کے ساتھ تمام مومنین نے خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے عربین میں شرکت کیا۔ سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور شہد کربلا کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے تمام مومنین نے پرجوش انداز میں عربین میں حصہ لیا۔ پیش ہے اس سلسلے میں خاص رپورٹ نمائندہ سید اسماعیل کی بیاباری نیوز سے۔ اسی طرح کی اہم خبروں کے لیے بیاباری نیوز چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔ ایک پسند کون دو ہے؟ گھر پہ ہے۔